بسم الله الرحمن الرحيم. ये 19वां पारा है सूरह फरकान। इसकी जो आयत है ना, वो ظالم على أبدي يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا। और जिस दिन ظالم अपने हाथ चबा चबा लेगा कि हाय किस तरह मैंने रसूल रसूल के साथ राह ली होती। और आगे इसमें लिखा हुआ है वाले खाना भी میرے ہائے کس سے میں نے فرح کو دوست نہ بنایا ہوتا، بے شک اس نے مجھے بہکا دیا میرے آئے ہوئے نصیحت سے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی ہم لوگ اکثر ہم موعظوں میں جو پڑھتے ہیں نا کہ بھائی ہمارے کو فلاں غوث بچا لے گا، فلاں ولی اللہ بچا لے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ قرآن کے اندر آپ غور سے پڑھو گے تو قرآن کے اندر ایسی ایسی باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ تو اپنے نفع نقصان کا اختیار نہیں رکھتا، جو اللہ چاہے۔ اور ایک جگہ پہ یہ بھی آیا ہے کہ اگر میں اگر اللہ کی نافرمانی کروں گا تو اللہ تعالیٰ میرے کو بھی بڑے دن کا عذاب سے میرے کو ڈر رہے۔ اور دوسری بات یہ کہ جو وہ آیت ہم لوگ پڑھتے ہیں نمازوں کے اندر پڑھتے ہیں کہ بھائی ہم لوگ فلاں کے مرید ہو جائیں گے یا فلاں کی بیعت کر لیں گے تو ہم لوگ جنت میں جائیں گے، ایسا بالکل کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم لوگ اللہ پر ایمان لائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخر نبی، ان کی تعلیمات پر ہمیں عمل کرنا ہے، یہ ہمارے لیے نجات ہے۔ قرآن بیسٹ کتاب ہے اور اس میں اللہ تعالیٰ کا جو تعارف ہے بہت سخت ہے، جو ہمیں جو تعارف کیا جاتا ہے علماء اکرام سے مسجدوں کے اندر سے، وہ تو ایسا تعارف کیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بس ایسے ہی معاف کر دے گا۔ نہیں میرے بھائیوں، قرآن کے اندر جو تعارف اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ جو خود تعارف کرواتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے معاملات میں بہت سخت ہے۔ میرے بھائیوں اپنا خود رضیہ کریں، اللہ سے ڈریں۔ دنیا کی جتنے بھی عیش و عشرت کی زندگی ہے، چاہے وہ تکلیف میں گزرے چاہے وہ مزے میں گزرے، آخر موت ہے۔